لبيك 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 محمد صلى الله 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 ناموس رسالت پر تن من کو لٹا دیں گے گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے ناموس رسالت پر تن من کو لٹا دیں گے گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے دشمن یہ نہ سمجھے کہ ہم ان سے ڈرتے ہیں سچ یہ ہے کہ ہم تو بس اللہ سے ڈرتے ہیں دشمن یہ نہ سمجھے کہ ہم ان سے ڈرتے ہیں سچ یہ ہے کہ ہم تو بس اللہ سے ڈرتے ہیں گستاخ نبی سن لو مسلم ہے ابھی زندہ ہر دور میں آقا کی ناموس بتا دیا تھا کہ ایک شخص آخری نبی آئے گا جس کے دونوں کندھوں کے درمیان میں مہر نبوت ہوگی جس سے یہ ثابت ہوگا کہ وہ خاتم النبیین ہیں اور اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا انا خاتم النبیین پہ قربان ناموس رسالت پر تن من لٹا دیں گے گر وقت پڑے تو اپنی گردن کٹا دیں گے ناموس رسالت پر تن من لٹا دیں گے گر وقت پڑے تو اپنی گردن کاٹ دیں گے وہ ہاتھ جو مٹائے گا نام محمد کا کاٹ دیں گے وہ ہاتھ جو مٹائے گا نام محمد کا چوم لیں گے وہ قلم جو لکھے گا نام محمد کا سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں پیار نبی وہ ذات محمد تو کیا خوب بنائی ہے پھر دو سور جس کے صدقے میں بچھائی ہے کئی انبیاء آئے پر ان سا نہیں کوئی وہ حسن مکمل ہے ان سا نہ ہنسی کوئی وہ شافی محشر ہے وہ ساقی کوثر ہے ہر ظلمت شب اس کے جلووں سے منور ہے آئے وہ نبوت کا اعلان ختم لے کر بعد اس کے نبی کوئی آئے گا نہ دھرتی پر ہم ختم نبوت کے بے باک سپاہی ہیں سرکار کے نام میرا نام متین ہے میں گورنمنٹ پاک پرائمری اسکول میں پڑھتا ہوں میں جامعہ فیض مدینہ کی ورک شاپ سے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا جو مجھے پہلے نہیں پتا تھا اور اب میں اپنے ایمان کی خود حفاظت کر سکتا ہوں میں پاک پرائمری اسکول میں پڑھتی ہوں مجھے یہ ورک شاپ اٹینڈ کر کے بہت اچھا لگا اور میرے جو باتیں پہلے نہیں پتہ چلی تھیں وہ مجھے پتہ چل گئی اور میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے بارے میں بہت کچھ باتیں سنی السلام علیکم میں گورنمنٹ پاک پرائمری اسکول مسکین پورہ کی پرنسپل ہوں جامعہ فیض مدینہ سے ٹیم آئی تین روزہ ورک شاپ کے لیے ان کا ٹاپک تھا ختم نبوت تو اس سلسلے میں انہوں نے بچوں کو بہت زیادہ انفارمیشن دی